नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। टॉप उर्दू पॉइंट के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान क़ारी मोहम्मद बिलाल मदनी। सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस्त नंबर 29 और हज़रत कुसै रज़ियल्लाहु ताला अन्हो आपके तज़किरा का दूसरे हिस्सा से आज हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत पाक और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिदैन करीमैन तय्यबैन ताहिरैन रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के साथ मोहब्बत की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हज़रत कुसै बिन किलाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा आपने मक्का शहर के अंदर शानदार इस्लाहात फरमाई। जब आपको ज़मामे इक़्तिदार मिली तो आपने ऐसे अहम अमूर की बुनियाद रखी जिसकी बदौलत अहले मक्का को एक मुनज़्ज़म, मरबूत और इज़्ज़त की ज़िंदगी गुजारने का मौका मिला। आपने सबसे पहले ये किया कि तमाम कुरैश को इकट्ठा किया जो दूसरे जज़ीरों के अंदर जाकर बस चुके थे। वहाँ से आपने तमाम कुरैश को इकट्ठा किया। आपने मुल्के मक्का शहर के अंदर आपने उनको बावकार ज़िंदगी अता की और उनको मकान बनाने की इजाज़तनामा दिया ताकि वो अपने आबाई वतन में आकर ज़िंदगी गुजारें। उसके बाद आपने दारुन नदवा की तमीर फरमाई। इस इमारत का दरवाज़ा सहने हरम में खुलता था। इसी जगह कुरैश के तमाम तर मामूलात उनका फ़ैसला किया जाता। यहाँ पर निकाह की तकरीबात होती, यहाँ पर सुलह होती, जंग करनी हो तो यहाँ पर बैठकर मीटिंग होती। कुरैश का कोई भी काफ़िला मुल्क मक्का से किसी और शहर की तरफ जाता, किसी और मुल्क की तरफ जाता तो यहाँ से ही जाता और वापसी पर आकर यहाँ पर ही उतरता। हाजियों की खिदमत के लिए हज़रत कुसै रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपने पानी पिलाने का एहतमाम किया जिसको सकाया बोला जाता है, जो आपने हज़रत हाशिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके तज़किरा में आपने समात फरमाया। रफ़ादा हाजियों को खाना खिलाने की फ़ंड रेजिंग करना। हज़रत कुसै रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपने तमाम कुरैश को इकट्ठा किया। इकट्ठा करने के बाद आपने उनको एक खुतबा इरशाद फरमाया कि तुम लोग कुरैश के सरदार हो, मक्का के सरदार हो, कुरैश कबीले के रहने वाले हो, लिहाजा तुम अपनी हलाल कमाई से, नेक कमाई से फ़ंड दो जिससे हम इस मक्का शहर के अंदर, अल्लाह के घर के अंदर जो हाजी लोग आते हैं, यहाँ पर आकर हज करते हैं, हरम पाक का तवाफ़ करते हैं, अल्लाह के घर का तवाफ़ करते हैं, काबतुल्लाह का तवाफ़ करते हैं, सफ़ा और मरवा की साई करते हैं, मुज़दलिफ़ा जाते हैं, मैदान अरफ़ात में रात गुजारते हैं। आप फरमाते हैं कि उनकी खिदमत के लिए आप तमाम जितने भी लोग हैं फ़ंड दें ताकि उनको खाना पेश किया जाए। रिफ़ादा हाजी को खाने खिलाने के लिए फ़ंड पेश करना। इसके बाद हिजाबा है, हरम शरीफ की खिदमत की ज़िम्मेदारी। हज़रत कुसै रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपने कुरैश मक्का के लोग चुने, उनको ड्यूटी लगाई कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के घर की हिफाजत करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन के घर की हिफाजत करें, इसका दरवाज़ा सुबह के वक़्त खोलें और इसकी सफाई सुथराई करें। जहाँ पर लोग तवाफ़ करते हैं वहाँ का ख्याल रखा जाए, सफ़ा मरवा के लोग सही करते हैं वहाँ का ख्याल रखा जाए। लिवा जंग के लिए झंडा बुलंद करना। अगर कोई मक्का के ऊपर हमला करने वाला होता तो आपने एक जगह पर एक इलाका बनाया, एक पहाड़ के ऊपर एक आदमी को खड़ा किया कि तुम्हारी ड्यूटी है, अलग-अलग लोगों की ड्यूटी लगाई कि जब कोई हमला करने वाला हो तो आपने झंडे को बुलंद कर देना है ताकि हमें पता चल जाए कि हमारे ऊपर कोई लश्कर हमला आवर होने वाला है। मुज़दलिफ़ा में आग का रोशन करना।
حضرت قصی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے بھی یہ جو مزدلفہ کے اندر آگ روشن کرنا کہ لوگ میدان عرفات سے مزدلفہ کی طرف آتے ہیں اور ان کو پتہ چل جائے رات کا اندھیرا ہوتا ہے، لوگ پریشان نہ ہوں، لوگ اپنے راستہ متعین کر کے میدان عرفات سے مزدلفہ کی طرف پہنچ جائیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما آپ فرماتے ہیں کہ یہ جو آگ کرنے کا سلسلہ ہے یہ شیخین کریمین جناب حضرت سیدنا ابو بکر صدیق اور جناب سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہما آپ کے زمانہ تک جاری رہا۔ حضرت قصی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو اللہ رب العالمین نے بے پناہ خوبیوں سے نوازا تھا، جس کی بدولت انہوں نے ایسے تاریخی کارنامے سر انجام دیے جو کہ ایک منظم اور کامیاب حکومت کے لیے سنگ میل ہے۔ ان کے کارناموں میں انسانی زندگی کی فلاح و بہبود کا راز پوشیدہ ہے اور زائرین حرم کی ہر لحاظ سے خدمت کو اپنی قوم اور اپنے لیے اعزاز یقینی بنایا۔ حضرت قصی رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی انسانی ہمدردی کی اعلیٰ مثال ہے۔ حضرت قصی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ جمعہ والے دن قریش کو خطبہ دیا کرتے۔ آپ قریش کو کہتے، واس و نصیحت کرتے اور کہتے، لوگو تم اس مکہ شہر کے رہنے والے ہو، تم سردار ہو، تم بتوں کی پوجا مت کیا کرو، تم اللہ کے اس گھر کی حفاظت کرنے والے ہو، اللہ کی عبادت کیا کرو، اس گھر کا طواف کیا کرو، صفا مروہ کی سعی کیا کرو، حاجیوں کی خدمت کیا کرو، بتوں کو مت پوجو، نہ ہی ان کو سجدہ کیا کرو۔ اللہ رب العالمین اس مکہ شہر میں ایک ایسا آدمی پیدا کرے گا جو اس کو آباد کرے گا، جو اس کا سردار ہوگا، وہ ان قریب آنے والا ہے۔ حضرات محترم، قوم قریش کو عزت و وقار کی زندگی اور روشن مستقبل کی راہ پر گامزن کرنے والے حضرت قصی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ بڑھاپے کی عمر میں مکہ المکرمہ میں ہی آپ کا وصال پر انوار ہوا اور حضرت قصی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو مقام حجون میں دفن کیا گیا۔ اس کے بعد لوگوں نے اپنے مردوں کو مقام حجون پر دفن کرنا شروع کر دیا۔ حضرت قصی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو اللہ رب العالمین نے 4 بیٹے اور 2 بیٹیاں عطا کی۔ حضرات محترم، حضرت قصی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ اہل مکہ اور حاجیوں کے لیے بہت سی فلاحی امور کی بنیاد رکھی جس پر قریش ہمیشہ فخر کیا کرتے تھے۔ بالخصوص 5 مناصب رفادہ، سقایا، دار الندوہ اور حجابہ اور لواء، یہ وہ مناصب ہے جو قریش اپنی سرداری کی علامت سمجھتے تھے، ہمیشہ باعزت اور باوقار اس کو سمجھتے تھے۔ چونکہ ان کے بانی حضرت قصی رضی اللہ تعالیٰ عنہما آپ تھے، آپ نے ان کو جو تقسیم کیا اپنے 4 بیٹوں کو نہیں دیا، بلکہ اپنے سب سے بڑے بیٹے عبد الدار کو، اپنے بیٹے کو یہ جتنے بھی مناصب ہے سارے دے دیے اور دوسرے بیٹوں کو اس سعادت سے محروم رکھا۔ اس کی وجہ حضرت محمد سعد اپنی کتاب طبقات الکبریٰ میں لکھتے ہیں، آپ فرماتے ہیں عبد الدار اگرچہ حضرت قصی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے بڑے فرزند تھے، مگر دوسرے بھائی ان سے خوبیوں اور خدا داد صلاحیتوں میں سب سے بڑھ کر تھے۔ عبد الدار کو چھوٹے بھائیوں کے برابر کرنے کے لیے یہ جو 5 مناصب ہیں یہ عبد الدار کو دیے۔ دوسری روایت حضرت امام محمد بن یوسف صاحب سبل الہدا والرشاد میں آپ نے لکھا ہے کہ حضرت قصی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے اپنے مناصب سب بیٹوں میں تقسیم فرمائے، منصب سقایا اور نندوہ عبد مناف کو دیے۔ انہی کی ذریت میں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوئے۔ حجابہ اور لواء عبد الدار کو دیے اور حاجیوں کو کھانا کھلانے کا منصب رفادہ عبد العزیٰ کو دیا اور عبد بن قصی کو مکہ مکرمہ کی حفاظت اور ذمہ داری دی۔ حضرت قصی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی یہ جو روایت سبل الہدا والرشاد کے اندر ہے یہ زیادہ درست معلوم ہوتی ہے، کیونکہ حضرت قصی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ جیسے باعزت باوقار شخص سے یہ توقع نہیں رکھی جا سکتی کہ وہ سارے بیٹوں کو
ان مناسب سے محروم رکھے۔ واللہ عالم و رسولہ عالم۔ آپ نے حکیمانہ اپنے اقوال بیان کیے جو میں اپنے ناظرین کے گوش گزار کروں گا۔ آپ فرماتے ہیں کہ جس نے کسی کمینہ شخص کی خصلت کی عزت کی، گویا وہ بھی اسی کمینگی میں شریک ہو گیا۔ آپ فرماتے ہیں جو کسی بری چیز کو عمدہ سمجھتا ہے اس کو اسی چیز کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں جس نے اپنے حق سے زیادہ طلب کیا اس کو تھوڑے سے بھی محروم کر دیا جاتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں جس کی عزت سے اصلاح نہیں ہوتی ذلت اس کی اصلاح کرتی ہے۔ یہ تھے حضرت قصی رضی اللہ تعالی عنہ، میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے 5ویں جد اعلیٰ۔ اللہ رب العالمین ان کی قبر پر کروڑہا مرتبہ رحمتوں کا نزول فرمائے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین عالم اسلام ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔